के डायरेक्टर साहब मिस्टर डॉक्टर दुबियान उनका प्लान था. एक बार मेरा यहाँ 2004 में एग्जीबिशन हो चुका है. वो बड़ा तकरीबन ऐसा नहीं था, कुछ मुख्तसर सा था और उस वक्त लोगों को और मुझे भी न लोगों से कोई ज़्यादा पहचान थी और लोगों को भी इतनी इससे कोई ज़्यादा रग़बत नहीं थी ऐसे कामों से. लेकिन अब पिछले 10-15 साल से जो है आर्ट को बड़ी बढ़ावा मिल रहा है आर्ट को, और मुस्लिम आर्टिस्ट माशाल्लाह बहुत अच्छा काम कर रहे हैं. किसी भी किस्म का आर्ट, नॉट नेसेसरली सिर्फ खत्ताती में नहीं, हर किस्म के इस्लामी आर्ट में बच्चों, मेरे लिए तो सब बच्चे ही हैं, बच्चों ने बहुत बहुत अच्छा काम किया है और कर रहे हैं. तो ये एग्ज़िबिशन इस वक्त जो हुआ है 2017 में, यहाँ पर 8 अप्रैल को मैन्यूस्क्रिप्ट डे मनाया गया था, जो ग्लोबली मनाया जाता है 4 अप्रैल को, और उसमें बहुत से लोग शामिल थे, बड़ी दूर दूर से आए थे. तो डायरेक्टर साहब जो हैं उन्हें ये महसूस हुआ कि ये चूँकि ये भी खत्ताती है और ये पुरानी खत्ताती है, ओल्ड मास्टर्स की खत्ताती को मैंने अपने फ़न के साथ संवारा है, निखारा है, तो उसको भी शामिल किया जाए इस मैन्यूस्क्रिप्ट एग्जीबिशन में. ख़्याल यही था कि 2 हफ्ते 2.5 हफ्ते के बाद इसको ख़त्म करेंगे, लेकिन खुशी की बात है कि लोग बहुत अच्छा इसको इस पर तवज्जा दे रहे हैं, आ रहे हैं और बड़े अच्छे रिमार्क्स भी लिख के जा रहे हैं कि ICC जो है, इस्लामिक कल्चरल सेंटर ने बहुत अच्छा काम किया है. ये काम ऐसा है जो हर मुल्क में तकरीबन हर घर में हुआ करता था कि कभी एक बनाए, दो बनाए, चार बनाए और इसके बाद फिर वो बस अपने ज़ाती खुशी के लिए, ज़ाती कलेक्शन के लिए. मुझे याद है कि ये काम बनाया जाता था, हर लड़की से कहा जाता था कि अच्छा सा बनाओ, रखो साथ में, ससुराल ले जाना जहेज में. तो उस तरह बहुत सों ने बनाया है. और फिर पहले जितनी खत्ताती को हाथ की एम्ब्रॉयडरी से बनाया जाता था वो सिर्फ किस्वा की कॉपी होती थी, तकरीबन काले कपड़े पर, काले मखमल पर, बहुत खूबसूरती से गोल्डन और सिल्वर और उसको उभार कर उसको बहुत खूबसूरती से बनाया जाता था और हम सब पसंद भी करते थे, जो आज भी पसंद किया जाता है, क्योंकि उसमें उसको देखते ही पहले काबा शरीफ की याद आती है इंसान को कि भाई ये किस्वा की कॉपी है. इस तरह का काम किसी ने बनाने की जुरत नहीं की या उनके दिमाग में नहीं आया कि इसको हम खूबसूरत रंगों से, पेंटिंग्स की तरह, और जितनी एम्ब्रॉयडरी की जितनी कारीगरी है उसके हर जाविये को निभाया जाए. Thank you.
لیکن مجھے اللہ نے توفیق دی. یہ میں نے بنایا ہے, یہ کوئی بزنس کرنے کے لیے نہیں بنایا, کیونکہ میں آلریڈی بزنس میں تھی, بہت اچھا بزنس کر رہی تھی. آئی واز اے فیشن ڈیزائنر, میں فیشن کے کپڑے بنایا کرتی تھی. اور آہستہ آہستہ چونکہ میرا اٹھنا بیٹھنا کیلیگرافرز کے ساتھ تھا, اپنے زمانے کے پہنچے ہوئے اور آج تک جن کی یاد تازہ ہے, صادقین صاحب سے میری اچھی ملاقات تھی, اچھی دوستی تھی, اور تو وہ ان کو شاید اس کی بھنک لگ گئی تھی کہ یہ کچھ کام کریں گی خطاطی میں, حالانکہ میرا خطاطی سے کوئی واسطہ نہیں تھا, صرف ان کی جو تحریر تھی وہ دیکھا کرتی تھی. اور لیکن ان کے انتقال کے بعد جو 1787 میں ان کا انتقال ہوا, اور کوئی 4-5 سال کی بات ہے کہ میرے ذہن میں آیا کہ میں صادقین کے کام کو تھوڑا سا امبرائڈری میں لکھ کے دیکھوں, ان کی رائٹنگ کو, ان کی خطاطی کو سراہوں. تو میں نے ایک چھوٹی سی ان کی بسم اللہ لی اور اس کو لکھا. ہاں بالکل بالکل, ایک تار سے, گولڈن تار سے, بہت اچھا لگا. اس کے بعد کچھ اور بنایا, ان کا ہی کام, ان کی ہی رائٹنگس کو لے کے, اللہ اکبر. پھر اس کے بعد آگے جیسے جیسے کام بڑھا, پھر میں نے سورہ اخلاص انہوں نے لکھا ہے, قل ھو اللہ احد. اور یہ جو خطاطی ہے انہوں نے اپنی زندگی کے تقریباً آخری بیس بائیس سال میں شروع کی, اور ایک خطاطی کو بھی ایک نیا موڑ دیا انہوں نے. اس قسم کی خطاطی کبھی لکھی نہیں گئی, اس کو رنگ برنگی اپنے برش سے انہوں نے اس کو نکھارا, تصویریں بنائیں اس کے ساتھ. اور ان کی ایک سورہ رحمان جو ہے وہ کافی خوبصورت, دلچسپ اور واقعی میں یاد رکھنے والی چیز ہے. میں نے بہت لکھا ہے, لکھا اگر پھر لکھے کا مطلب یہی ہے کہ بنایا ہے. اب اس کی صحیح تعداد تو دینا ذرا مشکل ہے, لیکن 1000 سے اوپر بنائے ہیں میں نے فن پارے, اور ان میں سے آج تک صرف 20% ہی کام ہوگا جو لوگوں کی نظر سے گزرا ہے, باقی 80% میرے پاس ابھی تک محفوظ ہے. اور یہ بھی انشاءاللہ کبھی نہ کبھی صحیح جگہ پر پہنچ جائے گا, اس کو صحیح مقام. بس آپ سب سے یہ دعا ہے کہ اس کام کو ساری دنیا میں سراہا گیا ہے. میں اب تک 8-9 ملکوں میں ان کے بلاوے پر, دعوت نامے پر جا چکی ہوں, اور الحمدللہ اس کام کو ہر کسی نے یہی کہا ہے کہ ایسا کبھی دیکھا نہیں, دس از یونیک ورک ان دا ورلڈ. یونیسکو نے بھی میرا ایگزیبیشن کیا ہے, دیٹ واز ان ایئر 2000 میں, اور انہوں نے بھی یہی کہا کہ دس از اسلامک ہیریٹیج. لیکن یہ ہے کہ یہ کام سب مل کے کیا ہوا ہے, تو یہ پورا کریڈٹ مجھے نہیں چاہیے. میں چاہتی ہوں کہ جن لوگوں نے کام بنایا ہے میرے ساتھ مل کر, ان کے لیے بھی آپ لوگ کچھ دعا دیجئے کہ اتنا زبردست کام کیا ہے, اور میرے ساتھ وہ 16 اور 18 سال کام کر چکے ہیں وہ لوگ, تو اس درمیان میں انہیں میرے طریقے سے کام کرنے کی عادت سی بھی پڑ گئی تھی. اور ماشاءاللہ یہ دیکھیے سب کی ملی جلی محنت ہے. مجھے بہت خوشی ہوگی آپ لوگوں کی رائے جان کر کہ جو اتنا یونیک, دنیا کا یونیک کام ہے یہ, اس کا مستقبل کیا ہونا چاہیے.